ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالهم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا إمام الأنبياء والمرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله حضور نبي كريم صلى الله تعالى عليه وسلم تفضل کر کے جو کچھ کلام پاک میں نے پڑھی حاضر میں محفل میں پڑھی جو کچھ پڑھ کے میرے بندے کیا گیا یا اللہ سب کو تیری بارگاہ میں پیش کر دیں قبول و منظور فرمائے آمین پھر اس کلام اور اس پاک کو ہدیہ تان تحفہ تان حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر دیں قبول و منظور فرمائے آمین یا اللہ 124000 پیغمبر یا زیادت مان کے رواق و سجسواب کر دیں قبول و منظور فرما صحابہ اکرام تابعین تبا تابعین اور یا اکرام خلفاء راشدین ازواج مطہرات اہل بیت اکرام تمام کے رواق و سجسواب کر دیں قبول و منظور فرما یا اللہ بالخصوص جتنے بھی قرآن کی پڑھیں گے قول شریف پڑھیں گے کلمہ شریف پڑھا گیا درود شریف پڑھا گیا اور بھی جتنا ذکر اذکار کیا گیا اس موقع پر یہاں سورتیں پڑھی گئی اور جتنی فاتحہ شریف پڑھی گئی اور جتنا بھی یہ حاضر تمام کیا گیا اس ختم شریف کا جتنا بھی اہتمام کیا گیا اس تمام کا ثواب بالخصوص بھائی محمد طارق جاوید صاحب ان کے ہمشیرہ صاحب کی اللہ روح کو ہمشیرہ صاحب کی روح کو صالح صاحب کا نے قبول منظور فرما یا اللہ ان کے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما ان کی قبر کی منزلیں آسان فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت و شفاعت نصیب عطا فرما جتنے بھی لوگ اس دعا میں حاضر ہوئے ہیں یا اللہ ہمارے جتنے بھی عزیز و اقارب رشتہ دار فوتوں کے تمام کے رواق و سارے اسباب کر دیں قبول و منظور فرما آمین جتنے بھی مسلمان دنیا میں آگے فوتوں کے تمام کے رواق و سارے اسباب کر دیں قبول و منظور فرما آمین بالخصوص جن حضرات نے اللہ اس مجلس کا اہتمام کیا گیا ہے جتنے بھی لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں سب کی حاضری کو قبول و منظور فرما اور جن حضرات نے اس مجلس کا اہتمام کیا ہے یا اللہ ان کے اہل خانہ کی یا اللہ جتنے بھی عزیز و اقارب فوت ہو گئے تمام کے رواق و سارے اسباب کر دیں قبول و منظور فرما اس ختم شریف کا اہتمام کرنے والوں کے یا اللہ گھر میں اپنی خاص رحمت کر دور فرما ان کے دل کے نیک ارادے پورے فرما مال جان کی خیر و برکت فرما زمینی آسمانی آفات و بلیات سے محفوظ فرما یا اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بالخصوص جتنے بھی لوگ اس دعائے خیر میں حاضر ہوئے ہیں ختم شریف میں حاضر ہوئے ہیں تمام کی حاضری کو قبول و منظور فرما کر جتنے بھی لوگ یا اللہ یہ کھانا کھائیں گے اور جتنا بھی لنگر تقسیم ہوگا اس تمام کا ثواب بالخصوص بھائی طارق جاوید صاحب یا اللہ ان کی ہمشیرہ صاحب کے اوپر سر ثواب ہوگا یا اللہ قبول و منظور فرما ان کے درجات بلند فرما آخر کی منزل ان کی آسان فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك يا رحمة جی بھائی جاوید صاحب ہیں تو صاحب بیمار ہیں
اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا شافي الأمراض يا رب العالمين صلى الله عليه وسلم جتنے لوگ یہاں موجود ہیں ہمارے دو خواتین بیمار ہیں یا اللہ ان کو شفا عطا پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور آمین بالخصوص بھائی جاوید صاحب نے تارو جاوید صاحب جو بتایا ہے جو بھائی سب بیمار ہیں یا اللہ ان کو صحت کاملہ عطا آمین ان کی ظاہری باطنی جسمانی روحانی بیماریاں دور کریں شفائے کلی عطا آمین ربنا ظلمنا میرے والدین واسطے دعا میرے والدین واسطے دعا بخشش کی دعا کرے ہو یا جی اللہ کی قسم میں سمائے یا اللہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خیال کر کے اے بھائی صاحب کوئی صحت و تندرستی عطا فرما ان کے والدین والدین میں بخشش ان کے والدین یا اللہ ان کی بخشش آمین آخرت کی منزل ان کی آسان فرما آمین خصوصا حاجی صاحب نے جو ذوق شوق کے ان کے ساتھ یا اللہ یہاں یہ حاضر ہوئے ہیں ان کی حاجی کو بھی قبول و منظور فرما اور ان کی جو برکات ہیں یا اللہ وہ اس پوری محفل کو یا اللہ نصیب فرما اور بالخصوص حاجی صاحب نے جس محبت کے ساتھ انہوں نے دعا کے لیے کہا اپنے والدین کے لیے یا اللہ اس کو قبول و منظور فرما اور ان کے والدین کی بخشش فرما آخرت کی منزل آسان فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين وصلى الله على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك سبحان الله شكرا